صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله بدر الدجى وعلى أصحابه نجوم الهدى. اللهم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عود من الأهوال مقتحم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وصدق رسوله النبي الشاهد الأمين الصادق الكريم وهو على المؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. حمد و صلاة کے بعد واجب الاحترام برادران اسلام گرامی قدر سامعین و حاضرین محترم بزرگو عزیز دوستو نوجوان ساتھیو قرآن مجید کی ایک آیہ مبارکہ اور فرامین نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان میں نے پڑھا اور آپ حضرات نے سماعت فرمانے کی سعادت حاصل کی. گزشتہ جمعہ چونکہ حاضری نہیں ہوئی پیوستہ جمعہ پہ جو گزارشات کی تھی
انہیں گزارشات کی ہی ایک لڑی ہے یا جس طرح ہمارے نظام میں ہوتا ہے کہ ایک کڑی ہے جو پروردگار عالم نے تلاوت کردہ آیاء مبارکہ میں بیان فرمائی ہے. آپ حضرات کو یاد ہوگا کہ میں نے عرض یہ کیا تھا کہ پروردگار عالم نے کچھ باتیں تو اپنے بندوں سے ڈائریکٹ خود کی ہیں, وہ بھی قرآن بنائے چہ جائے کہ ان باتوں کے پہنچانے والے بھی اللہ ہی کے نبی ہیں. لیکن بعض باتیں وہ ہیں جو اللہ اپنے محبوب سے فرما کے پھر حکم دیتے ہیں کہ اس کا اعلان فرمائیں. قرآن مجید میں بہت سارے مقامات ایسے ہیں جہاں رب العالمین نے اپنے محبوب پیغمبر کو مخاطب کر کے فرمایا کہ قل, جو باتیں آپ خود کرتا ہے وہاں حکم ہوتا ہے یا ایوہ الناس یا ایوہ الذین آمنوا وقال ربکم. یہ اسلوب ہے اللہ کے قرآن کا اور یہ انداز بیان ہے خود رب العالمین کا. یا ایوہ الناس, اے لوگو, یا ایوہ الذین آمنوا, اے ایمان والو, وقال ربکم, تمہارے رب نے کہا ہے. یہ پیغامات پہنچانے کا انداز ہے رب العالمین کا. اور جو آیہ مبارکہ میں نے گزشتہ سے پیوستہ جمعہ پڑھی تھی وہاں رب العالمین نے فرمایا قل, میرا پیغمبر یہ بات میں نہیں کہتا, آپ کہیں, کیونکہ یہ لوگ جنہوں نے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ لوگ آپ سے بڑی محبت کرتے اور یہ آپ کی ہر بات کو مانتے, اور صرف مانتے ہی نہیں اس پر عمل کی بھی کوشش کرتے. الحمدللہ ہم کوشش کرتے کہ اللہ کے دین پہ عمل کریں, اپنے محبوب نبی کی شریعت پر عمل کریں, اپنے محبوب نبی کی محبوب اداؤں کو ادا کریں, اپنے محبوب کی سنتوں کو زندہ کریں. چونکہ ہمارے نبی کی ہر ادا ایسی ہے کہ ہر ادا پہ مومن کا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کی ہر ادا پہ مر بیٹھوں. اس لیے آپ حضرات نے علماء کرام سے سنا ہوگا, آپ حضرات تورات والوں سے پوچھ لیں, زبور اور انجیل والوں سے پوچھ لیں, ان کے نبیوں کی وہ ساری باتیں ان کے علماء نے, ان کے راہبوں نے اور پہلے دینوں کے پہلے مذاہب کے منیروں نے ساری باتیں نہیں پہنچائی. کیوں؟ ان کے سامنے وہ ساری باتیں تھی نہیں. ہمارے نبی کی ولادت سے وفات تک چاہے خوشی ہے, غمی ہے, دکھ ہے, سکھ ہے, تیرے میرے نبی کی شادی ہے یا تیرے میرے نبی کے گھر سے جنازہ نکلا ہے, یہ ایک ایک بات اللہ کے دین میں محفوظ ہے. بلکہ معاملات میں آپ دیکھ لیں, عبادات میں آپ دیکھ لیں, نبی کی عبادات, نبی کے معاملات, ایک ایک بات ہمارے سامنے. نبی نے نماز کیسے پڑھی, رکوع کیسے کیا, سجدہ کیسے کیا, اتحیات میں کیسے بیٹھے, صرف سجدہ ہی نہیں بتایا, سجدہ کرنے کا محبوب نے محبوب طریقہ بتایا ہے. صحابہ کرام نے سجدہ دیکھا, سجدہ بتایا, رکوع دیکھا, رکوع بتایا. بلکہ یہ تیرے میرے نبی تو ہے نا, کہ اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ وضو کیسے کرنا ہے, لیٹرین میں کیسے جانا ہے, جب جانا ہے تو کیسے جانا ہے, آنا ہے تو کیسے آنا ہے, جب آپ جائیں گے تو کون سا پاؤں پہلے رکھیں گے, جب باہر آئیں گے تو پہلے پاؤں کون سا باہر رکھیں گے, جب اندر جائیں گے تو کیا پڑھیں گے, جب باہر آئیں گے تو
کیا پڑھیں گے، جب غسل ہو جائے گا تو کیا پڑھیں گے، جب شیشہ دیکھیں گے کیا پڑھیں گے، جب سرما ڈالیں گے تو کیا پڑھیں گے، جب کنگھی پھیریں گے تو کیا پڑھیں گے۔ تیرے میرے نبی کی ایک ایک بات کو صحابہ نے بالعمل ہم تک پہنچایا ہے، اور پروردگار عالم نے فرمایا ہے کہ میرے محبوب کی ایک ایک ادا کو ادا کرتے جاؤ اور جنت کی طرف جانے والی منزل کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ۔ اب اس کے لیے ہے کیا؟ فرمایا قل، توجہ کیجیے، یہ ساری باتیں ہماری زندگی میں کب آئیں گی؟ ہمارے نبی، میں نے پہلے آپ کو ایک دن شاید عرض کیا تھا کہ نبی کی ذات کوئی مشکوک تو نہیں ہوتی، اگر نبی کی ذات پر، کردار پر کوئی بندہ ایک لحظے کے لیے شک کرے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ نبی کی ذات کا محافظ خود اللہ ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ نہیں کہنا، بول کے بھی، نبی کی ذات کے محافظ خود اللہ ہوتے ہیں۔ نبی کا ہر قول، نبی نے خود کہا، فرمایا ہے، ہمیں بتایا ہے، قرآن بتا رہا ہے، وما ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى، پیغمبر اپنے ذہن میں آئی ہوئی بات نہیں کیا کرتے، بلکہ زبان نبی کی ہوتی ہے، بول خود رب کے ہوتے ہیں۔ ان هو الا وحی یوحى، اللہ اپنے نبی پر وحی فرماتے ہیں۔ اسی لیے نبی کا سونا، نبی کا جاگنا سونا عبادت ہے۔ نبی کی ذات ہی ایسی ہے کہ اگر سوتے میں کوئی خواب آ جائے اور خواب میں اللہ کوئی بات کہہ دے تو نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، اور نبی خواب میں کوئی بات کر دے تو پوری امت پر اس پر عمل کرنا بھی فرض ہوتا ہے۔ کیوں؟ نبی کے دل و دماغ پہ، اور نبی کی زبان پہ، نبی کی نگاہوں پہ، نبی کے اعضاء پہ پیرا ہوتا ہے اللہ رب العالمین۔ تو پھر رب العالمین نے ہمارے نبی سے کیوں اتنی شادیاں کروائی؟ ہمیں بتایا ہے شادی کیسے کرو گے، توجہ کرنی ہے، شادی کیسے کرو گے، جیسے آمنہ کے لال نے کی ہے۔ سبحان اللہ، ایسا کہنی ہے، یہاں ہم پکڑے جائیں گے، ہماری چوری پکڑی جائے گی اسی نظام میں۔ ہماری شادیاں وہ نہیں جو نبی کی تھی، ہمارے نظام وہ نہیں جو اللہ کے نبی کا نظام تھا۔ ہم خوشیوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کو بھول جاتے ہیں، ہمارے اندر غیروں کے طریقے، رسموں اور رواج وہ آ جاتے ہیں۔ اور یہاں میں سمیت ہم سارے، آپ پہ بات نہیں کر رہا، ہم سب کی بات ہو رہی ہے، بڑے بڑوں کی ہوا نکل جاتی ہے، کیا کریں جی، خاندان ہے، کیا کریں، برادری ہے، رشتہ دار ہے، رشتہ داروں نے آ کے کہہ دیا ڈھول بجاؤ، یہاں کوئی کلخانی تھوڑی ہے، یہاں شادی ہے، مہندی والی رات ہے، وہ کملے بندے کچھ کرو۔ ذہن میں ہوتا ہے کیا کریں، قوم ہے، خاندان ہے، برادری ہے، رشتہ دار ہے، یہ مجبور کر رہے ہیں، کیا کریں؟ تو پروردگار عالم نے ایک ایک رشتے کا قرآن میں نام لے کے بتایا۔ یاد ہے نا آپ کو میں نے کیا کہا تھا، میں نے کیا کہنا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، خلاق عالم نے فرمایا قل ان کان آباؤکم، توجہ کیجئے گا، پروردگار عالم کا ہر بول قرآن بنا، محبوب خدا کی ہر ادا قرآن بنی، اور آپ دیکھتے ہیں نا نبی کی تہجد قرآن بنی، اور رب العالمین نے یا ایھا المزمل کہا، یا ایھا المدثر کہا، لا اقسم بھذا البلد کہا، الم نشرح لک صدرک کہا، لا تحرک بھی لسانک کہا۔ یہ تیرے میرے محبوب کی محبوب ادائیں، اب رب العالمین سنی محبوب کے ذریعہ اپنی امت تک یہ پیغام پہنچوا رہے ہیں، میرا محبوب قل، توجہ کیجئے گا، میرا محبوب پیغمبر جی، میرا اللہ، فرمایا قل، آپ ہی ان کو کہیں، الہ العالمین کیا کہوں، کیوں کہوں، کیسے کہوں، کب کہوں، تیرا میرا رب کہہ رہا ہے، ہر لحظہ کہو، ہر گھڑی کہو، ہر آن کہو، میرا پیغام
پہنچاؤ اور کس وقت کہو ہر وقت کہو کب کہو ہر ہمیشہ کہو ان کو میرا قرآن سناؤ کیا فرمایا ان رشتہ داری اور یہ خون اور یہ رشتہ داریاں ہیں کیا پروردگار عالم نے جس کے صلب سے تسترا نکال کے ہماری تصویریں بنائی ہیں جس ماں کے سینے سے ہمیں نکالا ہے اور جس کے بطن میں 9 مہینے رکھا ہے پروردگار عالم نے فرمایا ہے ان رشتوں سے بڑھ کر بھی کوئی رشتہ ہے الہ العالمین نہیں فرمایا بس پھر میں نے پہلے نام ہی انہی کا لیا ہے ان کان آباؤکم اگر ایک طرف میرے محبوب کی شریعت ہو ایک طرف تمہارے والدین ہو حلقہ احباب کہتے ہیں نا حلقہ یاراں یہ میرے یاروں اور دوستوں کا حلقہ ہے یہ میرا بہت قریبی دوست ہے چھوڑیے دوستوں دور کے رشتہ داروں کو بلکہ بہن بھائیوں کو کیونکہ ماں باپ تھے تو بہن بھائی آئے ہیں اللہ رب العالمین نے پہلے نام ہی انہیں کیا لیا ہے کہ جس ذات کو دیکھنا توجہ کرنا صرف عبادت نہیں بلکہ باپ کا چہرہ دیکھنا حج جائے جاگ رہے ہو باپ کا چہرہ دیکھنا حج جائے ماں کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے ثواب ہے بلکہ میں نے پڑھا ایک کتاب میں کہ باپ کا ماتھا چومو یوں سمجھو کہ کعبے کی دہلیز کو چوما ہے حجر اسود نہیں کعبے کی چوکھٹ اور اگر ماں کے قدموں کے تلوے چوم لو تو سمجھو ہم نے بہشت بری کے گیٹ کو چوما ہے ہمیشہ سے علماء کو سنتے رہتے ہو یہ سنا ہے نا کہ کسی کے پاؤں چومنے جائز نہیں ہے آپ اپنے پیر و مرشد کے بھی پاؤں نہیں چوم سکتے جھک کر چومنا جائز نہیں ہے صرف ایک ماں ہی تو ہے اونچی اونچی بولیے نبی کی دعاؤں میں تو اللہ نے جنت رکھی ہے تیرے میرے نبی نے دعاؤں میں کہا نا اللہم ارض عثمان الہ العالمین عثمان پہ راضی ہو جا کیونکہ تیرا محبوب راضی ہو گیا ہے تیرے میرے نبی کہہ رہے ہیں دے دے میرا رب صدیق کو جنت عمر کو جنت عثمان و علی کو جنت میرے صحابہ کو دے دے جنت میرے ماننے والوں کو پیار کرنے والوں کو محبت کرنے والوں کو دے دے جنت نبی نے جنت مانگ کے دی ہے اور ماں وہ ہے جس کے قدموں میں جنت ہے اور ایسا درجہ ملا ماں کو صحابی رسول کہہ رہے ہیں الہ العالمین یا رسول اللہ توجہ کرنا یا رسول اللہ ماں اگر نیکی نہ ہو نمازی نہ ہو اس میں تقوی اور پرہیزگاری کے نام کی کوئی شائع نہ ہو پھر بھی جنت ہے اس کے قدموں میں پھر بھی جنت ہے کہا میں ابھی پوچھ کے بتاتا ہوں تیرے میرے نبی نے ابھی پوچھا ہی نہیں جبریل جواب لے کے آ گیا ماں ہستی ایسی ہے کہ جس کے لیے خود بولتا ہے ماں پڑھیں آپ حدیث پڑھ لیں الجنت تحت اقدام الامہات جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے یہاں اللہ نے یہ تو نہیں فرمایا کہ میرا محبوب کہہ دو الجنت تحت اقدام الامہات الصالحات الراکعات الساجدات العابدات الزاہدات جو زاہدہ عابدہ اور رکوع اور سجدہ کرنے والی نمازی مائیں ہیں ان کے قدموں میں جنت ہے نہیں اللہ نے مطلق کہلوا دیا کہ جس ماں کا تعلق میرے محبوب کی امت سے ہے اور جس نے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ فرمایا اگر یہ ماں بے نماز بھی ہے اور اگر اس کا بیٹا وقت خاص کا ولی کیوں نہیں اس کی جنت اسی کے قدموں میں ہے سبحان اللہ
سوچنا ہے بیٹھ کے کبھی ماں کو دھکا تو نہیں دیا کبھی ماں کے سامنے اونچے بھونکے تو نہیں ہو یہ ہوش میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مولوی جوش میں آتے ہیں ہوش بھول جاتے ہیں میں جوش میں کہہ جوش میں نہیں جوش ہے بمائے ہوش ہے ماں کے سامنے بھونکے تو نہیں ہو کیونکہ ماں کے سامنے اونچی بولنے والے کو نبی نے کہا ہے بھونک نہیں آواز ایستا کر آواز ایستا کر کیوں اپنی جنت کے سامنے اونچا بول رہا ہے سبحان اللہ تو کہہ دی تیرے میرے نبی نے فرمایا وہ ماں جس نے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اسی کے قدموں میں جنت ہے ہمارے لیے آسانی پیدا کی ہمارے لیے آسانی پیدا کی اگر ماں ناراض ہے نا بے شک جتنی مرضی تہجدیں پڑھ باپ ناراض ہے سارا دن بیٹھ کے تلاوت قرآن کر اگر کسی کا حق کھا لیا ہے سارا دن تسبیح رول اللہ اللہ کر تیری تسبیحات تیری نمازیں تیری رکوع اور سجدے تیری عبادات حدیث میں اللہ کپڑے میں لپیٹ کے تیرے منہ پہ مار دیں گے اور کہیں گے مجھے نہیں یہ نہیں چاہیے یہ تو میرے حقوق ہیں میں اپنے حق تو معاف کر دیا کرتا ہوں مجھے تو بندوں کے حق چاہیے اس لیے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے اس نبی کا پہلا جملہ کیا ہے جب نبوت کا اعلان کر رہے تھے 40 سال بعد 40 سال زندگی گزاری ہے فاران کی چوٹی پہ آئے مکہ کے قریشیوں کو بلایا ہے سرداروں کو بلایا ہے وڈیروں کو اکٹھا کیا ہے ان میں کھڑے ہو کر تیرے میرے نبی نے اللہ کی قسم ہے وہ بات کی ہے میرے معاشرے کا کوئی عابد صاحب شاید یہ جملہ نہ کہہ سکے کیا کہنا تو یہی تھا یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحون پڑھو لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ گے یہ صرف یہ نہیں کہا پہلے کیا کہا ہے توجہ کرنی ہے پہلے کیا کہا ہے قرآن بتا رہا ہے اللہ کے نبی فرما رہے ہیں او مکہ والا کیا دعویٰ ہے آمنہ کے لال کا اونچی اونچی بولے کیا دعویٰ ہے یا معاشر قریش یہ انداز ہے کتابوں میں ایک انداز ہے او مکہ والا دوسرا انداز ہے او قریشیوں اپنا ہی خاندان تھا نا اپنی برادری تھی اپنے ددے حال تھے جو سامنے تھے فرمایا لبست فیکم عمرا نہیں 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 اونچی بولو اس میں اونچا بولنا بنتا ہے اور اونچا بولو یہ ہمارے نبی کی شان ہے لبست فیکم عمرا مکہ والو میں نے تمہارے اندر 1 سال 2 سال نہیں میں نے زندگی کی 40 بہاریں گزاری ہیں اور ان 40 بہاروں میں میرا بچپن میرا لڑکپن میری جوانی کے پہلے دن میری جوانی کے ابتدائی سال آپ جانتے ہیں نا کہ جب بیٹا جوانی کی دہلیز پہ پہلا قدم رکھتا ہے تو ماں کی نظر اپنے بیٹے پہ ہوتی ہے ماں کی نظر باپ کی نظر بیٹے پہ ہوتی ہے جو ننہال ددہال ہے ان کی نظر بھی ہوتی ہے کہیں ایسی محفل کا شکار نہ ہو جائے معاشرے کا اثر ہوتا ہے ماحول کا اثر ہوتا ہے ہم بچاتے ہیں اپنی اولاد کو ایسے ماحول سے جہاں شراب نوشی ہو جہاں سگریٹ پی جائے ہے نا یہ نظام ہے تیرے میرے نبی نے فرمایا تجھ پر تو پہرا دیا تیرے باپ نے نہیں سمجھے شاید میں آگے کیا کہنا چاہتا ہوں تجھ پر تو نگاہیں رکھی تیرے باپ نے میرا باپ تو اس وقت تھا ہی نہیں تجھ پر تو نگاہ رکھی تیری ماں نے تو میری ماں تو بچپن میں چھوڑ کے مجھے چلی گئی ددہال میرے خلاف ننہال مجھ سے دور
میرا معاشرہ میرے خلاف، میرا ماحول میرے خلاف، تو میں نے یہ 40 بہاریں گزاری ہیں، اور یہ 40 بہاریں صرف ربانیت میں نہیں، علیحدہ بیٹھ کے کسی کمرے کی اوٹ میں اللہ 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 نہیں، میں نے مکے کے چوک میں بیٹھ کے تجارت کی ہے۔ ہاں ہاں اونچی بولیے، جس طرح آج کل اتوار بازار جمعہ بازار لگتے ہیں نا، تیرے میرے نبی کی اپنی دکان ہی نہیں تھی، مکے کے چوک میں بیٹھ کے تاجر تجارت کر رہا ہے، کپڑے بیچ رہا ہے، اور عرش والا اس تاجر کی تجارت کو فرشتوں کو دکھا رہا ہے۔ یہ کیا ہے صادق اور امین؟ سارے جھوٹے اپنے آپ کو صادق کہتے ہیں، سارے خائن اپنے آپ کو امین کہہ رہے ہیں، کون ہے جس کے ہاتھ میں کسی کا مان آئے اور وہ امین بن کے دکھائے؟ نہیں، یہ صرف محمد عربی ہی تو تھے، اور جنہوں نے ایسا کیا ہے، توجہ کیجئے گا، ایسا کیا ہے، تو میں یہ جملہ بھی بولا کرتا ہوں، اگر میں یہاں بیٹھ کے منبر پہ بیٹھ کے مسجد میں بیٹھ کے اپنی قوم کے سامنے اگر اللہ کے دین میں ملاوٹ کروں، کسی چودھری کی چودھراہٹ سے ڈر کے اس کو خوش کرنے کے لیے تھوڑی سی ملاوٹ کر دوں، مجھ سے بڑا بےمان کوئی نہیں، اور دکان پہ بیٹھ کے عدل و انصاف سے دکان چلانے والا، ملاوٹ سے اپنے آپ کو بچانے والا، اس سے بڑا ولی کوئی نہیں۔ اونچی تو بول لیں، آپ کو سنا رہا ہوں، میں تو دکاندار ہوں ہی نہیں، دکانداروں کو سمجھا رہا ہوں، کیوں میں اگر کہوں نا میں نے کبھی ملاوٹ نہیں کی، میرا کیا کمال ہے؟ اگر کوئی اندھا قسم اٹھا کے کہے اللہ کی قسم میں نے کبھی فلم نہیں دیکھی، کوئی کانوں سے بہرا وہ کہہ دے خدا کی قسم ہے میں نے کبھی گانا نہیں سنا، یہ کیا کمال ہے؟ یہ کیا کمال ہے؟ نشہ پلا کر گرانا تو ہر کسی کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتے ہوئے کو تھام ایسا تھی۔ اونچی تو بول، آنکھیں ہیں مزہ یہ نہیں کہ آنکھیں نہیں تو تو نے فلم نہیں دیکھی، یہ کیا کمال ہے؟ کمال تو یہ ہے کہ آنکھوں والا کبھی ہاتھ اٹھا کے کہہ دے اللہ کی قسم ہے میں نے کبھی فلم نہیں دیکھی، یہ ہے آبی۔ اللہ نے رشتوں میں پہلے رشتے ہی بانے تھے، ان کا ذکر کیا ہے، ان کان آباؤکم، اونچی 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 بولیے، شادی کا موقع ہے، ہاتھ آگے ہے، سجنا دیا انگلان مہندی نال بریوین، بس ایمیں رکھ دے پین، تو ہاتھ ہٹا لے، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ سسر سونے کی انگوٹھی پہنائے تو ہاتھ ہٹا لے، کوئی دوست آ کے تیرے چہرے پہ سہرا لٹکائے تو چہرہ ہٹا لے، کوئی شادی والے دن تیرے ہاتھ میں چھری دینے کی کوشش کرے، چاہے ماں ہے یا باپ، تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں میرا محبوب کل ان کو کہیں ان کان آباؤکم، اللہ اے میرا پیو آگا مہندی لا، فرمایا یہی تو میں نے پیغام بھیجا تھا، یہی تو میں نے پیغام بھیجا تھا 1450 سال پہلے، کیا ان کان آباؤکم، اگر ایک طرف تیرے والدین ہوں اور ایک طرف میرے محبوب کی ادا ہو، بات ختم، یہ ہے دین، یہ ترازو لگ گیا ہے نا، نشان، بلکہ اپنی بولی بولا لگ گئی ترکڑی، ایک ترکڑی وچ ماں پیو تے ایک ترکڑی وچ آمنہ دے لال دی سنت تے ادا، تو پھر رب کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمایا اگر تو نے، میرے طرف غور کرنا ہے، اگر تو نے
ماں باپ کا کہنا مان کر رسم و رواج کو پورا کیا اور میرے محبوب کے دین کا باغی بنا تو فتربصون حتی یاتی اللہ بامری سبحان اللہ اعلان کیا ہو رہا ہے میں نے تمہارے اندر 40 بہاریں گزاری یہ نمونہ ہم بھی نہیں پیش کر سکتے کیونکہ ہمارا تو بچپن ہی باہر گزرا کیسے گزرا لڑکپن کیسے گزرا جوانی کے پہلے سال کیسے گزرے ہم تو عیبوں سے بھرے پڑے جے میں ویکھا اپنے عملہ والے تو کچھ نہیں بھرے پلے یہ تو ہے نا اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں اور یہ ذات وہ ہے جو مکہ میں قدم رکھے تو صفائیاں عرش والا دے جب مدینے میں قدم رکھے تو صفائیاں عرش والا دے اور کہے جہاں جہاں یہ قدم پڑتا جائے گا میں اللہ کی رحمتوں کے دریا بہتے جائیں گے اس لیے تو کہا ہے نا قدم قدم پہ برکتیں نفس نفس پہ رحمتیں جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا اور جس جگہ گزر نہیں ہوا وہاں ہے رات آج تک جہاں توجہ کرنا جس جگہ گزر نہیں ہوا وہاں ہے رات آج تک وہی سحر ہوئی جہاں جہاں سے گزر گیا یہ کون تھے لوگ ان کان آباؤکم یاد رکھو گے انشاءاللہ تو پھر یہ اگر یاد ہے تو اگلے جمعے اگلا رشتہ ذکر کریں گے اللہ پاک ہم سب کو اپنے تمام رشتوں سے بڑھ کر آمنہ کے لال والے رشتے کو نبھانے کی محبت کرنے کی وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھیں